بڑے بڑے بوجھ اٹھائے ساری زندگی شہرت اپنے ساتھ بہت امتحان لاتی ہے بڑے بڑے بوجھ اٹھائے باپ چاچے تائے بابوں کے جنازے اٹھائے اور بیٹے کا جنازہ اٹھاتے ہو میری کمر ٹوٹ گئی ہے میں تمہیں باہر سے زندہ نظر آ رہا ہوں میں اندر سے ایک مردہ لاش ہوں خالی ہے لیکن مجھے جینا ہے جب تک میرے رب نے میرے لیے جینا لکھا ہے مجھے اللہ کا پیغام سنانا ہے جب تک اللہ نے میری زندگی کا آخری سانس لکھا ہے میں اللہ کی رضا پہ راضی ہوں کبھی انشاءاللہ کسی سے جوان قدر